अस्सलामु अलैकुम। कैसे आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, मेरा आज कोई इरादा नहीं था कि मैं आज वीडियो बनाऊंगी। मेरा सुबह से कोई इरादा नहीं था। फिर कुछ लोग चीख चीख के बुलाते हैं तो फिर एसकेटी को मैदान में आना ही पड़ता है। लेकिन आज मैं किसी दूसरे तीसरे कुत्ते बिल्ले को आंसर ना देते हुए मैं सिर्फ़ और सिर्फ सोनू जी की बातों का जवाब दूंगी, क्योंकि अब सोनू जी ने विद प्रूफ बता दिया कि कौन कितना ख़ानदानी है, कौन ख़ानदानी नहीं है। आज दूध का दूध और पानी का पानी कर दिया है सोनू जी ने। सबसे पहले मैं किचन में जाके ग्रीन टी बना के आती हूँ। आज मैंने सुबह सुबह उठ के नाश्ता किया था, और फिर जब सोनू जी की मैंने वीडियो देखी, मुझे कुछ समझ में नहीं आया। मैंने गलती से दूसरी दफ़ा नाश्ता बना लिया, और जब मैंने दूसरी दफ़ा नाश्ता बनाया तो डस्टबिन में जब मैं अंडे का छिलका डालने लगी, मैंने कहा ये एक और अंडा किसने बना के खाया है। एक अंडा तो चले अभी मैं बना रही हूँ, और एक मेरे हस्बैंड ने नाश्ते में खाया है, तो ये तीसरा अंडा। फिर मुझे याद आया कि मैं तो नाश्ता कर चुकी हुई थी। सोनू जी की वीडियो की खुशी में मैंने दूसरी दफ़ा नाश्ता किया है अभी थोड़ी देर पहले। तो अभी ग्रीन टी बना के उसके बाद इंशाल्लाह मज़ीद आप लोगों से बात करूँगी। सोनू जी, आपने तो हैरान कर दिया मुझे। मैं तो परेशान हो गई हूँ। मैं दूसरी दफ़ा नाश्ते बना बना के, अंडे बना बना के खा रही हूँ। मैं मर के दोबारा ज़िंदा हो के भी यकीन नहीं कर सकती थी कि ये जो गज़ल है वो एसकेटी के साथ इतना बड़ा धोखा करेगी। गज़ल ने मुझे अपनी माँ की कसमें खा खा के बताया था, अपने माँ बाप की कसमें खा खा के बताया था कि साजिदा के साथ उसका कोई ताल्लुक़ वास्ता नहीं है। इसीलिए तो मुझे ये नहीं समझ में आ रहा कि मैंने यहाँ पे रोना है, यहाँ पे मैंने हंसना है, मैंने करना क्या है। यही तो वजह है कि मैं दो दफ़ा नाश्ते बना के खा रही हूँ कि मुझे समझ कुछ नहीं आ रहा कि मेरे साथ हुआ क्या है। सोनू जी, आज आपने गज़ल की सबसे बड़ी सच्चाई जो सामने लेके आई है ना, आपके उसके वॉइस मैसेजेस, जब वो आपसे मशवरा मांग रही थी कि साजिदा ने जो है वो मतलब एसकेटी के खिलाफ वीडियो बनाई और ये वो मुझे मशवरा दें कि मैं क्या, जब वो आपसे मशवरा मांग रही थी उन दिनों में भी वो कसमें खा खा के मुझे आके बताती थी कि मेरा साजिदा के साथ कोई ताल्लुक़ वास्ता नहीं है, क्योंकि मैं साजिदा और गज़ल में अब मुझे कोई फ़र्क नहीं नज़र आता। क्योंकि मैं गज़ल को कहती थी कि जाके साजिदा को बोलो जितनी बातें मेरे ख़िलाफ़ करनी है करो। क्योंकि मुझे पता है मैंने किसी को इस काबिल ही नहीं समझा कि मैं घर की पर्सनल बातें इन लोगों के साथ शेयर करूं। तो मैंने इनके साथ कुछ भी ऐसा वैसा कुछ है ही नहीं मेरी ज़िंदगी में। तो क्या ये लोगों को बताएंगी या क्या ही मेरे ये राज फाश करेंगी। तो मैंने बोला था गज़ल से कि जितना साजिदा बोल सकती है मेरे लिए बोले, मेरे ऊपर कीचड़ उछालती हो उछाले, लेकिन मेरे छोटे भाई, मासूम भाई के वाले से कोई बात ना करे। इतनी सी मैंने जब गज़ल से रिक्वेस्ट की थी, उसने कसमें खा खा के पता हंसी आती है मुझे। उसने कसमें खा खा के बताया था कि मेरा साजिदा के साथ कोई ताल्लुक़ वास्ता नहीं है। लेकिन आज सोनू जी ने वॉइस मैसेजेस सुना दिए हैं गज़ल साहिबा के कि साजिदा और गज़ल आपस में राब्ते में थी। गज़ल ख़ुद मान रही है। अब यहाँ पे बताएं मेरे प्यारे बहन भाइयों, झूठा कौन है और सच्चा कौन है? जो अपनी माँ की कसमें खाती है, जो कहती है कि मैं ख़ानदानी हूँ, मैंने उम्रा किया हुआ है, मैं 5 वक्त की नमाज़ी हूँ, वो सच्ची है? या फिर जो कहती है एसकेटी तो एसकेटी है। एसकेटी किसी के बाप से भी नहीं डरती, किसी के अब्बे से भी एसकेटी नहीं डरती। सोनू जी, आज आपने बहुत अच्छी वीडियो बनाई है। मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं आपका शुक्रिया किस तरह से अदा करूं। मैं जो मर के भी नहीं कर सकती थी वो आपको नहीं पता कि आपने क्या किया है एसकेटी के लिए। आपने कितने एहसानात एसकेटी के ऊपर किए हैं। एक ये वॉइस चला के जिसमें ये बात साबित हुई है कि गज़ल और साजिदा हमेशा से राब्ते में थे। आपने जाने अनजाने में ना मुझ पे एक और बहुत बड़ा एहसान कर। लेकिन आज आपकी मुझे एक बात बहुत बुरी लगी है, जो आपने ये कहा है कि एसकेटी और गज़ल दोनों मिलके, और एसकेटी जो है वो अपनी दादी वाले डंडे के साथ मुझे धोए, और जो है वो है गज़ल। अब तो मुझे इसका नाम लेते हुए भी नफ़रत होती है। तो आपने कहा कि गज़ल जो है वो मुझे हमारी नानियाँ दादियाँ डंडों से कपड़े नहीं धोती थी।
آج اگر میں قسم کھا کے یہاں پہ بات کروں نا، اللہ پاک کی قسم، کیونکہ اس چیز کا کوئی پروف نہیں ہوتا، اور اگر ہو تو بھی میں نہیں لگاؤں گی، کیونکہ غزل کبھی میری دوست، میری بہن رہ چکی ہے، تو میں یہ قسم کھا کے آپ کو بتا سکتی ہوں، میری قسم غزل والی قسم نہیں ہے کہ ماں کی قسم اور باپ کی قسم اور فلانے کی قسم اور یہ اور وہ، اور میں نے عمرہ کی ہے، میں نے 5 نمازیں دن میں پڑھتی ہوں، یہ SKT اس طرح کے کام نہیں کرتی، میں سچ آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں۔ اگر میں نے غزل کے کہنے میں آ کے سونو جی پہ ویڈیوز بنانی ہوتی تو آج میرا چینل سونو جی کی ویڈیوز کے خلاف بھرا پڑا ہوتا، قسم کھا کے بول رہی ہوں، غزل والی قسم نہیں ہے، SKT والی قسم ہے، کہ اگر میں نے اس عورت کے کہنے میں آ کے سونو جی کے خلاف ویڈیوز بنائی ہوتی، علی سمودر کے خلاف ویڈیوز بنائی ہوتی، یا کسی اور ریئیکشن چینل والے کے خلاف ویڈیوز بنائی ہوتی، میرا چینل آج بھرا پڑا ہوتا۔ صرف اور صرف ایک ویڈیو آپ کے خلاف بنائی تھی، اس نے بھڑکایا تھا مجھے، اس نے مجھے کہا تھا کہ سونو جی کیوں نہیں، یہ تو سونو کہتی تھی نا، تو اس نے کہا تھا کہ سونو نے تمہارے ماں باپ کے اوپر بات کی ہے، سونو نے تمہارے خلاف ویڈیو بنائی ہے، اور یہ پھر اتنی جھوٹی عورت ہے، اس قدر جھوٹی عورت کہ پھر اس بات میں بھی یہ قسمیں کھاتی ہے کہ میں نے SKT کو نہیں کہا تھا کہ تم نے کہا نہیں تھا، تم نے بھڑکایا تھا۔ میں یہ نہیں کہتی کہ تم نے مجھے کہا تھا کہ تم اس کے سونو جی کے خلاف ویڈیو بناؤ، تم نے مجھے اس طرح سے بھڑکایا تھا، باقی کہنے کی بات جو ہے نا وہ تم نے کئی دفعہ کہا ہے، لیکن میں نے کبھی بھی پھر اس دفعہ کے بعد سونو جی پہ کوئی بات نہیں کی ہے۔ رابعہ احمد والا ٹاپک ہو، صبا احمد والا ٹاپک ہو، سونیا والا ٹاپک ہو، کوئی بھی ٹاپک ہو، کسی بھی ٹاپک پہ اگر ہمارا اختلاف ہو جائے نا، مطلب سونو جی اور بات کریں، میں اور بات کروں، ہماری کبھی بھی کوئی لڑائی نہیں ہوئی ہے۔ انہوں نے 1-2 ویڈیوز سونیا گوپال کے حق میں بنائی تھی اور میں نے خلاف بنائی تھی، ہماری لڑائی نہیں ہوئی تھی، ہماری کبھی کوئی لڑائی نہیں ہوئی ہے۔ صرف ایک دفعہ اس غزل کے بھڑکانے میں آ کے میں نے صرف سونو جی پہ ویڈیو بنائی تھی، تو آپ اب ایسا نہ کہا کریں سونو جی بار بار کہ میں اس کے کہنے میں شاید آ کے ویڈیوز بناتی ہوں، اس کے کہنے پہ اگر آ کے میں نے ویڈیوز بنائی ہوتی نا، میں صرف ریئیکشن چینل والوں کے خلاف ہی بکواس کر رہی ہوتی۔ پھر یہ دوسرے ریئیکشن چینل والوں کو یا دوسرے لوگوں کو کہتی ہیں کہ شاید وہ تو مسلمان ہی نہیں ہیں، شاید وہ جو چینل والے ہیں وہ تو مسلمان ہی نہیں ہیں۔ میں آج اس سے یہ سوال کرتی ہوں کہ تم مسلمان ہو نا، پھر تم ایسا کیسے کر سکتی ہو کہ تمہیں جلا ارائیں کی انفارمیشن جو عورت دیتی ہے تم اس کا نام نہیں بتاتی، پھر تم دوسری عورتوں کو بدنام کر کے چلی جاتی ہو۔ ویورز، یاد ہوگا آپ لوگوں کو کہ اس عورت نے ایک دفعہ اپنی ویڈیو میں بتایا تھا کہ تسلیم آنٹی جو ہے وہ اسے انفارمیشن دیتی ہیں۔ چلیں جی، میں اس کی یہ بات مان لیتی ہوں کہ تسلیم آنٹی ہی اسے انفارمیشن دیتی ہوں گی، سونیا کے حوالے سے یا کسی بھی حوالے سے، میں مان لیتی ہوں۔ وہ جو شہزاد بھائی کی امی ہیں جسے ہم لوگ چوچا کہتے ہیں، اس کی جو ماں ہے، اس کے بارے میں یہ بات کر رہی تھی کہ وہ مجھے انفارمیشن دیتی ہے۔ ٹھیک ہے جی، وہ آنٹی تمہیں انفارمیشن دیتی تھیں، جب پھر انہوں نے انفارمیشن دینا بند کر دیا، پھر جب تم ان کا نام لے گئی، مطلب تمہیں کوئی جھجک نہیں ہوئی، تمہیں کوئی ذرا شرم نہیں آئی، تمہیں کوئی ذرا لحاظ نہیں آیا کہ میں ان کا نام لے رہی ہوں۔ تسلیم آنٹی اور سونیا کی ماں بہنیں ہیں، ان کے درمیان میں کتنی کوئی غلط فہمیاں ہوں گی، کتنا کوئی تمہاری وجہ سے جھگڑے ہوں گے، تمہیں یہ ذرا شرم نہیں آئی، تمہیں ذرا لحاظ نہیں آیا۔ آج بھی اس عورت کی وجہ سے، صرف اور صرف اس غدار عورت کی وجہ سے مجھے یہ طعنے سننے کو ملتے ہیں کہ میں جلے ارائیں والوں میں سے انفارمیشن لیتی تھی، مطلب جلے ارائیں کے مردوں سے اور عورتوں سے انفارمیشن لیتی تھی۔ ٹھیک ہے جی، میں لیتی تھی انفارمیشن، میری پچھلی ساری ویڈیوز اٹھا کے دیکھ لیں کہ میں نے پھر وہ جو انفارمیشن لی ہے وہ کون سی ویڈیو میں استعمال کی ہے۔ یہ میں وہ خلائی مخلوق کو بھی کہہ رہی ہوں، اس سے مخاطب ہو کے کہہ رہی ہوں کہ جو میں نے تم سے انفارمیشن نکلوائی ہے وہ مجھے ایک کوئی ویڈیو ہاں، جہاں پہ یہ ساجدہ نے بتایا تھا کہ یہ لوگ جو ہے امداد کے نام پہ بھیک مانگتے ہیں، وہ ٹاپک سب سے پہلے میں نے ہی کور کیے تھے،
وہ میں نے مطلب ان کی پرسنل انفارمیشن پہ ویڈیوز بنائی ہیں اور ان چیزوں کو میں آن کرتی ہوں. اس کے علاوہ میں نے کب یہ ویڈیو میں کہا ہے کہ سماویہ نانی کے گھر گئی ہوئی ہے, سماویہ ناراض ہو کے گئی ہوئی ہے, یا میں نے کب کہا ہے کہ ندیم بھائی بیمار ہے, ہاسپٹل میں ہے, یا لائبہ کدھر ہے, اس کے ساتھ کیا ہوا ہے. بدنام تو مجھے کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ میں جو ہے ان سے پرسنل انفارمیشن لیتی تھی, ان کے مردوں سے عورتوں سے رابطے میں ہوتی تھی, یہ مجھے انفارمیشن دیتے تھے. میرے چینل پہ ایک ویڈیو کوئی نکال کے دکھا دیں کوئی ایک ویڈیو. اور دوسری طرف اگر غزل کی بات کی جائے تو اس کی ویڈیوز تو شروع ہی انفارمیشن سے ہوتی ہیں. سب سے اہم بات, سب سے ضروری بات جس کے لیے میں نے آج ضروری سمجھا کہ مجھے آج ویڈیو بنانی چاہیے, حالانکہ میں بنانے نہیں والی تھی, حالانکہ میرا اس بات کی طرف دھیان نہیں گیا تھا, لیکن سونو جی نے اس پوائنٹ کو اٹھایا کہ یہ اس نے جو سونیا کے حوالے سے بات کی ہے, پروف دی ہے سونیا کے حوالے سے کہ سونیا وہ چنے کے کھیت کپاس کے کھیت میں سونیا کی جو بھی چیزیں تھیں, جو بھی باتیں تھیں, مجھے شرم آتی ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. سیریس ہو کے بات کرتے ہیں, بڑا سیریس ٹاپک ہے. یہ باتیں اس نے مجھے بھی کہی تھیں, اس غزل نے مجھے بھی کی تھیں یہ باتیں, لیکن پھر یہ تو ہے خاندانی, یہ تو ویڈیو میں اس طرح کی باتیں کر دیتی ہے, اور میں خاندانی نہیں ہوں, ہم لوگ خاندانی نہیں ہیں, تو ہم لوگ اس طرح کی باتیں نہیں کرتے کہ کیا نام ہے اس کا, کپاس کے کھیت میں کیا ہوا, یا وہ سونیا کا بچہ. اللہ اکبر. یہ ساری چیزیں میرے منہ سے آپ لوگوں نے کبھی بھی نہیں سنی ہوں گی, کبھی کسی ایک بندے نے بھی اگر یہ باتیں کہ سونیا کا بچہ ہونے والا تھا, یا وسیم انفٹ ہے, یا اس طرح کی باتیں یہ جو غزل کرتی تھی, یہ باتیں آپ نے میرے منہ سے کبھی بھی نہیں سنی ہوں گی. مجھے پھر بتائیں. آج میں ان سب لوگوں سے یہ سوال کرتی ہوں جو مجھے تانے دیتے ہیں کہ میں جلنے رائم والوں سے رابطے میں تھی اور میں ان سے انفارمیشن لیتی تھی, مجھے آج وہ سب لوگ جواب دیں کون سی انفارمیشن پھر میں نے ویڈیو میں یوز کی. چلو میں مانتی ہوں کہ انسٹا پہ وہ آ کے مجھے انفارمیشن دیتے تھے, ساجدہ خود بھی دیتی تھی, ساجدہ نے خود اپنے بارے میں بھی انفارمیشن مجھے دی ہوئی ہے, اپنے بارے میں بھی دی ہوئی ہے, لیکن کون سی ویڈیو میں میں نے ان کی یہ ساری انفارمیشن یوز کی, کون سی ویڈیو میں میں نے بتایا کہ آج سونیا کھیت میں کیا کرنے جا رہی ہے, کیا کرنے نہیں جا رہی, کون سی ویڈیو میں بتائیں مجھے, کون سی ویڈیو میں نے بتایا. چاہے میری آج سے 4 سال پرانی ویڈیو آپ اٹھا کے دیکھ لیں, چاہے میری آج کی ویڈیو آپ اٹھا کے دیکھ لیں, اور مجھے بتائیں پھر کہ مجھے یہ تانا کیوں مارا جاتا ہے, کس کے کہنے پہ مارا جاتا ہے. صرف میری اتنی سی غلطی تھی کہ میں نے ساجدہ کو اور اسے اپنی بہن بنایا تھا, اور اس گروپ کا میں حصہ تھی جدھر یہ لوگ باتیں کرتے تھے. حالانکہ یہ غزل گندہ مجھے کرنا چاہتی تھی کہ میں گندی ہوں, مطلب SKT گندی ہے. یہ اس نے پہلے دوست بنا کے ساجدہ کے خلاف ویڈیوز بنائی اور اب میرے خلاف بنا رہی ہے, اور آج میرے پاک پروردگار نے تمہیں چٹا کوڑا بنا دیا ہے. تم مطلب جب ویورز, جب وائس میسیج ہی آپ اس کے سن چکے ہیں سونو جی کی ادھر مطلب ویڈیو میں, پھر رہ کیا گیا ہے. خلائی مخلوق کو تو میں اب اس قابل ہی نہیں سمجھتی کہ اسے میں کوئی بھی جواب دوں. جس عورت نے بچے کے اوپر بات کی وہ میری نظر میں ایسی گری ہے کہ جیسا کبھی کوئی گرا ہی نہیں ہوگا. گھٹیا عورت ہے ویورز, گھٹیا ترین عورت ہے وہ, کہ سمپیتی لیتی ہے. سمپیتی کس بات میں لیتی ہے؟ جب میں نے اس کے خلاف ویڈیوز بنائی تھی, ساجدہ کے خلاف جب میں نے ویڈیوز بنائی تھی, تو آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ مطلب اس نے مجھے کچھ اپنی پرسنل باتیں بتائی تھی کہ کس کے ساتھ اس کے چکر ہیں, یہ وہ جو بھی پرسنل اس کا کچھ تھا. وہ چیٹ آج بھی میرے پاس پڑی ہوئی ہے. وہ ویڈیو میں نے اس چیز کا ذکر کیا تھا ویڈیوز میں, اور وہ ذکر کس وجہ سے کیا تھا, کیونکہ اس نے میرے بھائی پہ اٹیک کیا تھا, جو میرے برداشت کے باہر باتیں تھیں. تو جب میں نے ان چیزوں کا ذکر کیا ایک ویڈیو میں اور واضح کر کے میں نے بتایا کہ اس کے پاس رات کو کوئی مطلب آیا تھا, یہ وہ اس طرح کی کوئی کہانی اس نے مجھے سنائی تھی, اس چیز پہ میں نے اسے وارن کیا کہ میرے ساتھ اس طرح کی بدتمیزیاں نہ کرنا, میرے بھائی کے والے سے کوئی بات نہ کرنا, ورنہ میں بھی ویڈیو میں بتا دوں گی کہ تمہارے پاس کون آیا تھا یا کیا مطلب جو تم نے مجھے کہانی سنائی تھی وہ میں بھی بتا سکتی ہوں. اس ویڈیو پہ جناب مجھے کوئی کمنٹ آیا ہوا تھا, تو اس مطلب اس کے بھانجے کے والے سے کہ اس کے بھانجے کی اور اس کی چارپائی ہمیشہ ساتھ ہوتی ہے, یہ وہ اس طرح کا کوئی کمنٹ تھا. اور سب لوگوں کو اس چیز پہ اعتراض تھا کہ مطلب یہ لوگ اوپر
अकेले सोते हैं, मुझे इन चीज़ों पे कोई वो नहीं है, वो भांजा है, उसका बच्चा है। मैंने कभी इस तरह की कोई उल्टी सीधी बात नहीं की थी। इसने उस चीज़ को, वो जो मतलब मेरी वीडियो थी ना, पूरी वीडियो, उसको अपने बताए हुए मर्द को उसने बीच से हटा दिया और नोमी को वहाँ पे जोड़ दिया कि एसकेटी तो इतनी गंदी है, एसकेटी तो इतनी घटिया है, मुझे मेरे भांजे के साथ जोड़ दिया। आज भी साजिदा जब मेरे ख़िलाफ़ वीडियो बनाती है, ख़ुद अपने आप को अपने भांजे के साथ जोड़ती है। लानत है ऐसी खाला पर जो अपने आप को ख़ुद अपने भांजे के साथ जोड़ती है। हालांकि ये बात साजिदा बहुत अच्छी तरह से जानती है कि मैंने अपनी वीडियो में इसको किसके साथ जोड़ा। चलिए मान लेते हैं ना, सब्सक्राइबर को नहीं पता ना कि कौन आया था, किसकी कहानी मैं सुना रही थी कि साजिदा के पास कौन आता है, कौन जाता है, किसकी बात हो रही है। आप सब लोगों को नहीं पता ना, साजिदा को तो पता है। फिर इस औरत का बनता है कि अपने आप को अपने भांजे के साथ जोड़े और फिर इल्ज़ाम एसकेटी पे लगाती है कि एसकेटी ने मुझे मेरे भांजे के साथ जोड़ दिया। लख दी लानत है तुम्हारे पैदा होने वाले दिन पे, लख दी लानत है। तुम अपने आप को अपने भांजों के साथ जोड़ो, जिसके साथ जोड़ो, तुम हो ही ऐसी, तुम कर ही यही सकते हो। तुम लोग सिंपैथी लेने के लिए कुछ भी कर सकते हो, क्योंकि तुम वो लोग हो जो सिंपैथी लेके संपत्ति बनाते हैं। तुम वो लोग हो। आज अल्लाह पाक का लाख लाख एहसान है मुझ पे, करम है मेरे मालिक का मुझ पे, कि मैं इस गज़ल की बातों में नहीं आई। इसने वैसे भी मैं आने वाली नहीं हूँ। ये कहती है ना कि मैं कानों की कच्ची हूँ। अगर मैं कानों की कच्ची होती तो इस औरत ने कितनी मर्दों के बारे में आके इस गज़ल जुल्फ़िकार ने कहा कि वो अनफिट है, वो अनफिट है, वो इस तरह की बातें। मैंने आज दिन तक जावेद मामू की बेटी के हवाले से कोई ऐसी वैसी बात नहीं की है। मैंने साबरा और जावेद मामू की बेटी को उन्हीं की बेटी कहा है। चाहे मेरे सब्सक्राइबर भी इस चीज़ पे इतराज़ करते हैं, लेकिन मैंने कभी भी ऐसी वैसी कोई बात नहीं की कि आज मुझे शर्मिंदगी हो, क्योंकि पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे मैंने कभी वीडियोस नहीं बनाई। लोगों को एक्सपोज करते करते ये औरत रिएक्शन चैनल वालों के खिलाफ भौंकने लग गई, और उनके खिलाफ भौंकते भौंकते अभी खुद ही एक्सपोज होके रह गई। रह क्या गया है पल्ले तुम्हारे गज़ल, क्या रह गया है? यारा जी कह के, जानी जानी कह के तुम्हें समझा रहे थे, लेकिन तुम तो ऐसे समझ रही थी कि तुमसे ऊपर तो कोई है ही नहीं। तुम्हें अगर हम प्यार से समझा रहे हैं तो मतलब तुम हमारे लिए कोई बहुत ज़्यादा मायने रखती हो। तुम भौंकती जाओगी, बहू बहू करती जाओगी और हम कुछ भी नहीं कहेंगे। आज मुझे सबसे ज़्यादा गुस्सा इस पे इस बात का भी है, भाई रखे साजिदा के साथ ताल्लुक़ वास्ते रखे, लेकिन जब मैंने इसे कहा था कि जाके साजिदा को बोलो मेरे भाई पे बात ना करो, तो इस औरत ने अपनी माँ बाप की कसमें खा के कहा था मेरा उससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। कितनी बुरी तरह से एक्सपोज हुई हो तुम और तुम्हारा भाई दोनों। ये मुझे धमकियाँ देती है कि तुम्हारा नंबर ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। तो अच्छा, पूरी बातें कर भी देती है वीडियो में, जैसे इसने सोनिया के हवाले से की हैं पूरी, वो खेत शेत ये वो हुआ, बच्चा शच्चा, सारी बातें कर भी देती है कि मेरे पास पूरी इन्फॉर्मेशन थी, और फिर कहती है कि मैं बताऊँगी भी नहीं। मैं क्यों बताऊँ? यहाँ पे तो मेरा मीम चलाने का दिल कर रहा है, मैं नहीं बताऊँगा। धमकियाँ इसने मुझे दी मेरे चैनल के हवाले से, हालांकि ये बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक तो मुझे चैनल से कोई इतना सरोकार नहीं है कि अल्लाह ना करे कुछ हो भी जाए तो मुझे कोई इतना ख़ास फ़र्क नहीं पड़ने वाला। लेकिन अगर फिर भी ज़ाहिर सी बात है, अफसोस तो होता है ना। मेहनत है मेरी, 3-4 साल की मेहनत है, तो मुझे अफसोस तो होगा। तो ये औरत अगर मेरे चैनल को कोई नुकसान करेगी तो मैं इसका चैनल छोड़ दूँगी। जिसके पास 40 से 45 ऑप्शन है व्यूवर्स, ये चीज़ मैं अब आप लोगों को कल एक मैं वीडियो बना के दिखाऊंगी। लैपटॉप से मैं अपनी पूरी एक वीडियो बना के दिखाऊंगी कि इसने मेरी वीडियोस कितनी यूज़ की हैं। ये समझती है कि शायद शॉर्ट वीडियोस हैं वो जो सोनिया की, उस पर तो वो तो कोई भी उठा के लगा सकता है, उस पर अगर मैं स्ट्राइक दूँ, उन पर नहीं स्ट्राइक दूँगी मैं। तुम्हें मैंने खुद ही रिकॉर्डिंग्स कर करके दी थी, तुम्हें मैंने कई सारी सोनिया की रिकॉर्डिंग्स दी थी, जो कि पहले ज़ाहिर सी बात है, पहले इंसान खुद अपने लिए वीडियो बनाता है फिर दूसरों को देता है ना। तो तुम्हें क्या लगता है कि वो मैं अपनी वीडियो में नहीं यूज़ करती थी? तो पहले किसकी वीडियो आती थी, सुबह किसकी वीडियो आती थी? कॉपी कैट कौन है, पीछे पीछे कौन चलता है? ये सारी चीज़ें लोगों को अब वाज़े हो गई हैं। या तो तुम्हें इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत होती है कि कोई तुम्हें इन्फॉर्मेशन दे और उस बेस पे तुम वीडियो बनाओ, या तो तुम्हें किसी के सहारे की ज़रूरत होती है। तुम किसी के सहारे के बगैर कुछ भी नहीं हो, और आज इस चीज़ को तुमने साबित किया है।
ثابت کیا ہے تم نے. آج تمہارے لیے جو ایک ویڈیو بنی ہے نا اس سے ساری چیزیں ثابت ہو گئی ہیں. دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو چکا ہوا ہے. لعنت ہے ایسی ریئیکشن چینل والی پہ جو لوگوں کی پرسنل زندگیوں میں گھس کے اور ان کے اوپر ریئیکشن کرتی ہے اور پھر ان کے گھر کی بربادی کا باعث بنتی ہے اور پھر ان سے ہاتھ ملا لیتی ہے اور پھر دوسروں کو بھی منع کرتی ہے کہ بھئی اس پہ تم نہ بات کرو. بھئی ہم کیوں نہ بات کریں سونیا سے، مطلب سونیا کی ویڈیوز کے حوالے سے ہم کیوں نہ بات کریں، ہم کیوں نہ ریئیکشن کریں. ہم کون سا ان کے گھروں میں گھس رہے ہیں یا ہم کون سا ان کی کوئی پرسنل لائف کو ڈسکس کر رہے ہیں. ہم تو وہ جو ویڈیوز بنا رہے ہیں ان کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. آج کے بعد ویورز، آج کے بعد اگر اس عورت کی کوئی بھی ویڈیو آئی اور اس نے میرا نام لیا اس ویڈیو میں، اس عورت نے اگر میرا نام لیا اس ویڈیو میں، اس دن پھر ویورز آپ لوگوں کو 2 چینل بالکل نہیں نظر آئیں گے. اس کے اگلے دن یا مطلب جتنے دن وہ اس میں لگتے ہیں نا، مطلب کاپی رائٹ اسٹرائک میں جتنے بھی دن لگیں گے، اس کے بعد وہ ویڈیو آخری ویڈیو ہوگی. وہ ویڈیو آخری ویڈیو ہوگی جس ویڈیو میں اس عورت نے مجھے میرا نام لے کے مخاطب کیا. یہ میں اوپن چیلنج کر رہی ہوں. 2000 کے قریب اس کے چینل پہ ویڈیوز ہیں. کتنی کو یہ شارٹ ویڈیوز ڈیلیٹ کر لے گی یا کتنی کو یہ لانگ ویڈیوز ڈیلیٹ کر لے گی. 2 چینل آپ کو نہیں ملیں گے. ایک میرا خود کا چینل بھی نہیں ہوگا اور ایک اس کا بھی نہیں ہوگا. بس انشاءاللہ.